तेरी उम्मीद तेरा इंतज़ार जब से है, ना शब को दिन से शिकायत, ना दिन को शब से है। किसी का दर्द हो करते हैं तेरे नाम रकम, गिला है जो भी किसी से तेरे सबब से है। हुआ है जब से दिले ना सबूर बेकाबू, कलाम तुझसे नज़र को बड़े अदब से है। अगर शर्र है तो भड़के, जो फूल है तो खिले, तरह तरह की तलब तेरे रंगे लब से है। कहाँ गए शब्बे फुरकत में जागने वाले, सिताराए सहरी हम कलाम कब से है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर्स लेक्चर में मैं आप लोगों को खुशामदीद कहती हूँ। खुदावंद आलम से दुआ है कि आप लोग खैर आफियत से होंगे और तरक्की की राहों में गामज़न होंगे। जो तालिब इल्म एमए उर्दू कर रहे हैं या करना चाहते हैं उनके लिए एक छोटी सी काविश है। पास्ट पेपर्स को वीडियो की सूरत में अपलोड किया जा रहा है। एमए उर्दू साल अव्वल का पर्चा नंबर 3 है जो वीडियोस अपलोड हो रही हैं उनके बारे में। इससे पहले दो टॉपिक्स पे वीडियो बनाकर अपलोड कर दी हैं, जिनमें हतूत गालिब और मुल्ला वजही की जो तेरे पास्ट पेपर में जो क्वेश्चन आए थे उनके बारे में। आज मौलाना अल्ताफ़ हुसैन के बारे में जो उनकी तहरीर जो उन्होंने लिखी है हयात जावेद के बारे में स्वाने उमरी, उसके बारे में सवाल जो है वो अपलोड किया जाएगा। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर प्रोफेसर लेक्चर को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर ले, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले और बआसानी पहुंच सके और आप लोग ऐसे कीमती मवाद से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। टॉपिक की तरफ जाने से पहले आज का पैगाम ज़रूर सुनें, और आज का पैगाम ये है। एक औरत एक बाबा जी के पास गई, बुज़ुर्ग के पास गई और कहने लगी कि बाबा जी, मेरे बच्चे नमाज नहीं पढ़ते फजर की, और सर्दी का मौसम इतना शदीद होता है कि मेरा दिल भी नहीं करता उनको उठाने के लिए। तो मैं ऐसा क्या करूं कि वो नमाज भी पढ़ लें या फिर मैं ही ना उन्हें जगाऊं। बाबा जी ने कहा कि अगर इमेजिन करो, तसव्वुर करो कि तुम्हारे उस कमरे में जिधर बच्चे सो रहे हैं आग लग जाए, तो तुम क्या करोगी। उस औरत ने कहा कि मैं उनको उठाऊंगी, आवाज़ें दूंगी। बाबा जी ने कहा कि अगर वो तुम्हारी आवाज़ भी ना सुने, यानी वो इस कदर गहरी नींद में हूँ कि तुम्हारी आवाज़ भी ना सुने, तो वो औरत कहने लगी कि मैं उन्हें ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें दूंगी। फरमाया कि अगर फिर भी ना वो सुने, ना उठें, अब आग की तबश भी महसूस ना करें, तो वो औरत कहने लगी कि मैं कमरे में कूद जाऊंगी और उनको झंझोड़ कर अपने सीने से लगा लूंगी। तो बाबा जी फरमाने लगे कि बस इसी तसव्वुर को अपने सामने रखा करो और बच्चों को झंझोड़ कर उठाया करो सुबह नमाज के लिए। यूं ही महसूस किया करो कि उस आग से मैंने अपने बच्चों को बचाना है। जैसा कि पहले भी बता चुकी हूँ कि पर्चा सोइम, असालीब नसर, मुल्ला वछी और हतूत गालिब को मैंने कवर कर दिया है, ठीक है। और उस जो सवालात के जवाबात थे वो भी मैंने दे दिए हैं जो पास्ट पेपर की सूरत में आए हुए थे। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में जानेंगे, इनकी हयात जावेद के बारे में कुछ बातें करेंगे जो कि इनकी स्वान उमरी भी है, और स्वान निगारी के असूल क्या हैं उनके बारे में भी पढ़ेंगे और इसका ज़िक्र करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी कि पास्ट पेपर में जो स्वान उमरी के बारे में जो सवालात आए हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के थ्रू और दीगर यूनिवर्सिटियों में, वो हम देखेंगे कि वो कौन कौन से हैं। और उनमें जो है सबसे पहले ये क्वेश्चन है, सवाल है कि स्वान उमरियाँ हमारी उर्दू की तारीख़ में इतनी अहम क्यों हैं, इनका आगाज़ कहाँ से होता है, और इसका जो मुकम्मल जवाब है वो मैं आज आप लोगों को दूंगी। पहला सवाल कुछ इस तरह से आता है कि अल्ताफ़ हुसैन हाली की जो हयात जावेद है, यानी उन्होंने जो सर सैयद अहमद खां के बारे में लिखी है, स्वान निगारी के असूल कहाँ तक पूरा उतरती है, वजाहत करें। और दूसरा सवाल इस तरह कुछ आता है कि हाली की जो नसर निगारी है वो सादा है, बेतकल्लुफ़ है,
नसर का बेहतरीन नमूना है। हयात जावेद को ही करार दिया जा सकता है। क्यों? इस पर बहस आपने करनी है। अब इसका जवाब ढूंढने की, देखने की हम कोशिश करते हैं। अब हम देखते हैं कि हाली के असलूब नसर या हाली के जो स्वानिया उमरी के बारे में बात या वजाहत या बहस करने से पहले हम देखते हैं कि पहले स्वानिया उमरी होता क्या है, क्या होती है ये, इसकी तारीफ क्या हो सकती है। कुछ जवाब इस तरह का है कि अदबी इस्तिलाह में स्वाने उमरी या स्वाने हयात असल नसर और माहौल के तनाजुर में किसी भी शख्स के दाखिली खारजी तमाम पहलुओं के मारूजी मुताला जो कि जामिया भी हो और मुफस्सिल हो, जिसकी वजह से एक अदीब इस शख्स की मुकम्मल तस्वीर कशी की अक्कासी कर सके। और अदीब के लिए ज़रूरी है कि किसी शख्स के मुहासिन और मुसाइब को साथ साथ बयान करे, यानी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ, ताकि इसका किरदार जो है वो समझने में आसानी पैदा हो सके। हम देखते हैं कि हाली ने सर सैयद अहमद ख़ां की ज़िंदगी स्वाने उमरी को हयात जावेद के नाम से मसूम किया। ये उर्दू अदब की बेहतरीन स्वाने उमरी कहलाती है, चूँकि स्वाने उमरी के बारे में कुछ खूबियाँ होनी चाहिए। यानी वो कौन कौन सी खूबियाँ हैं जो स्वाने उमरी के लिए जो इंसान लिखते हैं उनके लिए ज़रूरी हैं कि ये खूबियाँ होनी चाहिए स्वाने उमरी के लिए। नंबर 1, स्वाने उमरी इस शख्स की मुकम्मल ज़िंदगी की मुसव्वरी होनी चाहिए, यानी इसकी दाखिली और खारजी माहौल इसका होना ज़रूरी है। नंबर 2, अपने हीरो की ज़िंदगी को इस तरह उजागर किया जाए कि इसके सारे अमालो अफ़ाल इसके इर्द गिर्द घूमते नज़र आएँ। फिर स्वाने उमरी लिखते वक्त सदाकत और जो गैर जानबदाराना जो पहलू होता है उसको हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। सर सैयद अहमद ख़ां की जो स्वानिया हयात है वो ऐसी ही मुसव्वरी है जिसमें हीरो की हार की हर सूरत हमें नज़र आती है, यानी हीरो की हार की सूरत हमें नज़र आती है तो एक लड़ी में परोए हुए हैं। स्वानिया उमरी की एक और खूबी भी ये होनी चाहिए कि वो मयारी हो, जिसमें महसूस अहद की मुआशरत, तहज़ीब तमद्दन और सकाफ़त की झलकियाँ नुमायाँ हों। ये तमाम खसूसियात जो हैं वो हाली मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की हयात जावेद में मौजूद हैं। हाली ने चूँकि 2 और भी स्वानिया उमरियाँ लिखी हैं जो कि एक हयात सादी है और यादगार गालिब है, लेकिन हम अपने सवाल का ताल्लुक़ वो सर सैयद अहमद ख़ां के बारे में जो लिखी गई स्वानिया उमरी है उस तक ही महदूद रखेंगे, क्योंकि हाली के इस स्वानिया निगारी जो स्वानिया उमरी तक इसलिए महदूद रखेंगे क्योंकि इसमें तारीख़ो निगारी की कहीं गड़बड़ नहीं हुई और आज तक इसमें कोई तरमीम या तरदीद नहीं हो सकी। दरअसल हाली मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू अदब के पहले स्वानिया निगार हैं। अगरचे मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने भी स्वानिया उमरी लिखने की कोशिश की है, लेकिन पहले चूँकि स्वानिया निगार बेशक मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने कोशिश करते रहे हैं, लेकिन जो पहला स्वानिया निगार है वो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ही है। इसी दौर को माना जाता है जिसमें मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने हयात जावेद लिखी। हयात जावेद से पहले उन्होंने हयात सादी भी लिखी जो कि 1881 में लिखी गई, लेकिन चूँकि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली को सादी के बारे में, शेख सादी के बारे में, ठीक है, मुकम्मल मालूमात नहीं थी और इनके पास ज़्यादा उनके बारे में मवाद भी नहीं था, इसलिए इनकी ज़िंदगी के बारे में ज़्यादा कुछ ना लिख सके। फिर इनकी दूसरी जो स्वानिया उमरी है वो यादगार गालिब थी। इसमें हाली ने जो फ़नी तकनीक और सलाहतों का मुज़ाहरा किया है, क्योंकि गालिब मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के हम असर भी थे, दोस्त भी थे, उस्ताद भी थे, वो इनके दोस्तों को भी जानते थे, इसलिए
یادگار غالب کے کچھ پہلو ہی تشنا ہیں، باقی سب کچھ ٹھیک ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایک شاہکار سوانح عمری وہ حیات جاوید ہی ہے۔ اسی وجہ سے مولانا الطاف حسین حالی کی شہرت میں یہ مزید اضافہ کرتی ہے، کیونکہ انہوں نے صداقت اور راست بازی سے کام لیا اور دیباچہ میں خود سر سید احمد خان کے بارے میں لکھا کہ مرحوم کے جہاں ہم اور ان کے ساتھی ہیں، ہمارے اوپر بڑے احسانات ہیں۔ انہی میں سے ایک یہ بھی ہے کہ انہوں نے ہمارے لیے ایسی بے بہا زندگی کے نمونہ چھوڑے گئے جس سے بہتر ہم موجودہ دور کے موافق کوئی اور نمونہ ہمارے پاس نہ تھا، اور تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں موجود۔ اگرچہ ہماری قوم میں بڑے بڑے جاندار بادشاہ، بڑے بڑے دانشمند اور بڑے بڑے سپہ سالار گزرے ہیں، مگر ان کے حالات اس کٹھن منزل میں جو ہم کو اور ہماری قوم کو اور ہماری نسلوں کو درپیش ہے، اس کی راہبری کچھ کام نہیں کرتی۔ ہم کو اس دنیا میں محکوم بن کر رہنا ہے، اس کے لیے وہ لیاقتیں جو سنتلوں اور پچھوڑ کشائی کے لیے درکار ہیں وہ ہمارے لیے بے سود ہیں۔ البتہ سر سید کی جو زندگی ہمارے لیے ایک بہترین مثال ہے، جس کی پیروی سے ممکن ہے کہ ہماری قوم کو درپیش کٹھن منزل جو ہمیں تنگ و نائے دنیا میں ظاہر ہے، سب سے آخری منزل آسانی سے طے ہو جائے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ حالی کی سوانح عمری سے فطری مناسبت ہے جو تھی انہیں، اس لیے وہ نثر میں سوانح عمری یا سوانح نگاری کے صرف موجد ہی تھے، بلکہ انہوں نے اس فن کو جو بلندی عطا کی ہے وہ حیات جاوید میں ان کا فن نکھر کر اور بھی سامنے آ جاتا ہے۔ حیات جاوید ایک ایسا شاہکار فن پارہ ہے جس کی آب و تاب سے اردو ادب میں روشنی کی کرنیں بکھرتی چلی جاتی ہیں۔ یہ اردو کی پہلی تخلیق اور اردو کی پہلی بہترین سوانح نگاری تھی، جس سے اردو ادب کو بہت چمک دمک ملی، اور سوانح عمری سے زیادہ یہ تنقید کا نشانہ بنی، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو بہترین سوانح نگاری یا تحریر ہوتی ہے وہی تنقید کا نشانہ بھی بنتی ہے۔ اس میں شک نہیں کہ شبلی نے ان کے بارے میں کیا کہا۔ اس میں شبلی نے کیا کیا اعتراضات کیے۔ انہوں نے سر سید احمد خان کے بارے میں وہ غلطیاں نمایاں کی جو سر سید احمد خان نے کیں، لیکن اس میں اس کا ذکر نہیں ہوا۔ حالی کیونکہ سر سید احمد خان کے دوست، ساتھی تھے، مربی تھے، حالی کی جو حیثیت ہے وہ جاں نثار کی سی تھی، چنانچہ مولانا الطاف حسین حالی نے اعتراضات کا جواب حیات جاوید میں جو جواز کچھ اس انداز سے دیا کہ اس کتاب میں، یعنی یہ جواب تھا ان کا کہ سر سید احمد خان کی جو زندگی کے حالات، سیرت اور کارنامے بیان کیے گئے ہیں یعنی اس کتاب میں، لیکن سر سید احمد خان کے ایسے پہلو چھپا لیے گئے ہیں جن سے ان کا کردار داغدار ہونے کا اندیشہ یا خطرہ تھا۔ یہ بات آپ بھی یاد رکھیں۔ مثلاً سر سید احمد خان کے مذہبی جو خیالات تھے وہ نیچری حالات تھے، یعنی وہ اتنے پرانے خیالات تھے، جو بھی تحریف کی حد تک کی گئی تھی اس کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ حالی نے ان معاملات میں غیر جانبدارانہ رائے قائم کی ہے۔ مولانا الطاف حسین حالی نے سر سید کے مصائب کے لیے جواز پیدا کیا اور ان کی حمایت کی، لیکن مولانا الطاف حسین حالی نے حیات جاوید کے دیباچہ میں لکھتے ہیں، ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ کسی شخص کی کریٹیکل طریقے سے بائیوگرافی لکھی جائے، اس کی خوبیاں یا اس کی جو لغزشیں ہیں وہ ساتھ ساتھ اس کی کمزوریاں جو ہیں وہ بھی دکھائی جائیں، جو مولانا الطاف حسین حالی کی خیالات کے تھے۔
وہ ان کی لغزشیں بیان کرنے کے نہیں تھے۔ الطاف حسین حالی نے حیات جاوید کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک حصے میں سر سید احمد خان کے ننھیال اور ان کے خاندان اور دوسرے عزیز و اقربا کے بارے میں بتایا۔ اس کتاب میں انہوں نے تحریر کیا کہ بچپن و جوانی کے جو حالات تھے، انہوں نے مجروح تک میں شرکت کی اور کسی کھیل کھلاڑی میں بھی رہے، طوائفوں کے اڈے پر بھی جاتے رہے، ایک گانا سننے کا بھی شوق تھا، طوائف کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بھی ہو گیا۔ شیری بائیں، یہ طوائف کا نام ہے، ٹھیک ہے، شیری بائیں کے ساتھ جس کی ملاقات کے سلسلے میں وہ مجروح میں شریک ہوتے تھے۔ اس کے ساتھ خود ایک یہ بھی بات تھی، ایسا کرنے میں سر سید احمد خان کی شخصیت کی جو عظمت ہے اس کو دبا اور داغ نہ لگ جائے۔ مولانا الطاف حسین حالی نے اس لیے اس کا ذکر نہیں کیا۔ انہوں نے بہت سی باتیں جو ہیں وہ نظر انداز کی کہ آتے جاتے کہیں کہیں ذکر بھی کر دیا، پر تھوڑا بہت، اس لیے کہ وہ داغ نہ ہوں۔ انہوں نے سر سید احمد خان کے کارنامے اچھی طرح سے بیان کیے، اس طرح کی کمزوریاں انہوں نے نظر انداز کی۔ چنانچہ لڑک پن میں سر سید احمد خان نے خود تحریر کیا، یعنی اپنے بارے میں خود لکھا تھا کہ ہم نے خوب کینچے کھیلے، کبڈیاں کھیلیں، کبوتر پالے، مجرے دیکھے نہ حال۔ مولانا الطاف حسین حالی نے اس طرح کی کوئی بھی بات نہیں لکھی، ٹھیک ہے۔ بہت سے اعتراضات بھی برداشت کیے۔ سر سید احمد خان نے جوانی میں، جو ظاہر ہے جوانی میں انسان بہت سی باتوں میں شرکت کرتا ہے اور شریک ہونا پسند کرتا ہے، چنانچہ سر سید احمد خان کو بچپن سے زیادہ کسی قدر آزادی حاصل ہوئی۔ جب وہ جوان ہوئے وہ اکثر رنگین جلسوں میں شریک ہونے لگے اور شہر کے نوجوان امیر زادوں سے ملنے جلنے لگے، اور جو سوسائٹی کا جو پرچھاواں تھا، رنگ تھا، وہ ان پر بھی چڑھنے لگا، اور ظاہر ہے چڑھنا بھی چاہیے، پڑھنا بھی چاہیے۔ ان کی طبیعت میں آتشگی مادہ بھرا ہوا تھا، متشل ہوئے بغیر رہ نہ سکا، وہی جو عرفان شباب میں ہوا اب ہوس کی شکل میں بھی ظاہر نہ تھا۔ چنانچہ حالی یقین کی حد تک سر سید احمد خان کے مرید تھے، اسی لیے ان کی نظر میں سر سید احمد خان کی خوبیاں زیادہ رہتی ہیں، اور وہ ان کی اس طرح سے حمایت کرتے ہیں کہ کنور لال جیسا کہتا ہے کہ سچ بات ہے کہ ہم عہد کے ساتھ ساتھ عہد کی ضرورت سے زیادہ اچھائیاں بیان کریں۔ انسان اپنے تصورات سے دوسروں کو آگاہ کرے اور ان کارناموں سے کسی کو جاننا چاہیے تو اس کے محاسن کو دیکھے، نہ کہ اس کے عیوب کو۔ یہ انگریزوں کا بھی خیال تھا۔ حالی تو ایک شریف آدمی تھے اور کریٹیکل طریقہ سوانح کے ناشگوار اور پہلوؤں سے زیادہ خوف کھائے ہوئے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے ہیرو کے اعمال و افعال ہمدردانہ طریقے سے پیش کی۔ اسی لیے جو مہدی افادی نے کہا تھا کہ ایک شریف انسان نے ایک شریف تر انسان کی ایک ہمدردانہ سرگزشت لکھی، حالی اس ہمدردانہ انداز پر اصول پرست، اہل فن، اور یہی خوبی ان کے حالی کے قلم سے بھی لغزش کھائی، مگر ہم یہی کہیں گے کہ حالی کو حیا چشمی کے صدقے معاف کر دیا جانا چاہیے۔ افسانہ نگاری کے بارے میں مغرب والوں کے عجیب و غریب خیالات ہیں، لیکن حالی نے یہ جواز پیش کیا تھا، یعنی کر دیا تھا، کہ مجھے ان کی برائیوں سے کچھ نہیں لینا دینا، انہوں نے جو اچھے کام کیے وہ لوگوں کو مجھے دکھانے تھے۔ حیات جاوید میں انہوں نے سب سے زیادہ ایسی باتیں کیں، وہ اتنی بڑی کتاب میں کہ ہمیں چند الفاظ ایسے ملتے ہیں جو متنازع ہوں۔ اس کے علاوہ حیات جاوید میں بیانیہ نگاری کا وہ اسلوب بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ دونوں کتاب کے حصے ان کو مختلف انداز سے دیکھ لیا جائے، اس میں ایک حقیقی داستان ہمیں مل سکتی ہے۔ اس کے بارے میں میر عبدالقیوم نے لکھا کہ فنی اعتبار سے مولانا الطاف حسین حالی کے اسلوب میں زندہ رہنے کی پوری صلاحیت موجود ہے۔
حالی کو یہ کمال حاصل ہے کہ انہوں نے سادگی اور صفائی کو اس جذبے پر ترجیح دی اور اس طرح مستقل اچھے اسلوب نگارشیں راستہ صاف کرتے گئے اور شاعرانہ اثر سے محفوظ کرنے کی ابتدا انہوں نے کی۔ ان کی نثر اعلی درجے کی سائنسی تحقیقت نگاری کے اوصاف موجود ہیں، مثلاً شخصی بے تکلفی، سادگی، نیچر انداز، عبقریت اور توازن۔ یہ سب اوصاف اور سائنسی توضیحی نثر کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ وہ ساری چیزیں جو اس میں موجود تھیں مولانا الطاف حسین حالی کی نثر میں موجود ہیں۔ حیات جاوید میں مولانا الطاف حسین کی نثر میں ترقی یافتہ شکل موجود ہے۔ بہت سی خوبیوں نے اس کتاب کی مقبولیت کو ابدی شان عطا کر دی ہے۔ مجموعی طور پر مولانا الطاف حسین حالی ہر جگہ میانہ روی سے کام لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کی زبان کو جو رچاؤ اور تنقید کا جو واضح اسلوب مقدمہ کی خوبی وہ حیات جاوید میں نظر آتی ہے۔ حالی کی ساری اہم جو باتیں ہم نے اس میں بتائی ہیں، آپ اس کو نوٹ کر لیں اور اپنے 20 نمبر کے جواب کے لیے اس کو اچھی طرح اس کو تیار کریں، اور خود کچھ نوٹ جو بک وغیرہ سے بھی آپ لوگ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بہترین جواب آپ لوگوں کے سامنے میں نے پیش کر دیا ہے۔ اس کو لکھ لیں، یاد کر لیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ سب سے پہلے اس چینل کی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ ایم اے اردو پارٹ 1 کا کمپلیٹ سلیبس انشاءاللہ ویڈیوز کی صورت میں اپلوڈ کیا جائے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔